بسم اللہ الرحمن الرحیم وبح نستعین انہو خیر و و معین حضرت پیامبر اکرم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مومن کی مثال مسجد میں ایسے ہی ہے جیسے مچھلی پانی میں ظاہر ہے کہ یہ تشبیح بہت ہی معنی خیز ہے اور اس میں بہت بڑا پیغام جو ہے وہ دیا جا رہا ہے اور یہ صرف حدیث جو ہے وہ ہم سن کے خوش ہو جائیں اتنا ہی کافی نہیں ہے بلکہ یہاں پر ایک حقیقت کو بیان کیا جا رہا ہے کہ جس طرح مچھلی جو ہے وہ پانی میں جاتی ہے اور وہاں پر اسے زندگی ملتی ہے وہ وہاں پہ خوش رہتی ہے اس کی زندگی کی بقا جو ہے وہ پانی میں ہے اسی طرح جو مومن ہے اس کی مثال پانی میں اس مچھلی کی مانند ہے کہ جو پانی کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتی لیکن افسوس کے ساتھ اس بات کا جو ہے وہ تذکرہ کیونکہ ان احادیث کو بیان کر کے ایک صرف خوش ہونا ہی جو ہے وہ ہمارا ملاک نہیں ہے معیار نہیں ہے کہ ہم حدیثیں سنائیں کہ جی پیغمبر نے معصومین نے یہ فرمایا ہے یہ کتنی خوشی کی بات ہے یہ مومنین کی مسلمانوں کی فضیلت ہے ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ کیا اس فضیلت کا ہم پر کہیں پر کوئی اثر بھی ہوتا ہے یا نہیں ہوتا اب مچھلی کی مثال کو سمجھنے کے لیے آپ کسی بچے سے یا کسی بچے سے مراد یہ نہیں کسی بھی اس شخص سے کہ نہیں کہ بہت زیادہ اس میں پڑھا لکھا ہونا ضروری نہیں بہت زیادہ کوالیفائیڈ اور سمجھدار ہونا ضروری نہیں ہے ہر کوئی اس بات کو جانتا ہے سمجھتا ہے کہ اگر مچھلی کو جو ہے وہ آپ پانی سے باہر نکالیں گے تو وہ پھڑ پھڑائے گی دوبارہ پانی میں ڈالیں گے تو اسے آرام آ جائے گا اور اگر اسے آپ پانی سے جدا کر دیں گے تو اس کی موت جو ہے وہ واقع ہو جائے گی یہ بات بہت واضح اور کلیئر ہے اگر یہ مثال ایسے ہی ہے کہ مومن جو ہے وہ مسجد میں جو ہے وہ جائے گا تو اس کی معنید مثال جو ہے وہ مچھلی کی ماند ہے تو اب میں کسی پر اس کا تجزیہ اور تحلیل کرنے کی بجائے اور کسی پر میں اس کے نتائج کو دیکھنے کی بجائے اگر اپنے اندر اس بات کو محسوس کروں کہ کیا مجھے مسجد میں جانا اچھا لگتا ہے یا نہیں لگتا کیا میں مسجد میں جاتا ہوں یا نہیں جاتا کیا میں مسجد میں سے جب مسجد سے جب باہر آتا ہوں تو پھر مجھے زندگی ملتی ہے یا مسجد کے اندر زندگی ملتی ہے تو اس کا اندازہ ایک تو یہ ہے کہ ہر بندے کو جو ہے وہ خود لگانا چاہیے دوسری چیز یہ ہے کہ مسجد کو بھی واقع مسجد ہونا چاہیے اب مسجد واقع مسجد ہو سے مراد کیا ہے کیوں کیونکہ ہم عام طور پر بلڈنگز اینٹ سیمٹ بجری ریت فرش اور زواہری جو خوبصورتیاں ہوتی ہیں جو ہر چیز کے ایک ڈیکورم کے لیے بنتی ہیں ان کو ہم جہاں پر دیکھتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ یہ مسجد ہے یہ ہسپتال ہے یہ سکول ہے یہ فیکٹری ہے یہ دفتر ہے یہ گھر ہے تو ہر چیز کا ہم نے اپنا ایک خاص ذہن بنایا ہوا ہے لیکن دنیاوی امور کے اندر ہم بہت اکل مند ہیں ذہین ہیں سمجھدار ہیں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ایک بلڈنگ ہسپتال کے عنوان سے جو ہے وہ بنائی گئی ہے تو بلڈنگ میٹیریل جو ہے وہ اسے ہسپتال نہیں بناتا بلکہ وہاں پر موجود جو ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں جو وہاں پر امکانات اور وسائل ہوتے ہیں اور پھر وہاں پر جو افراد جو کام کر رہے ہوتے ہیں اور پھر ان سارے کاموں کے نتیجے میں جو وہاں کا رزلٹ ہوتا ہے اسے جو ہے وہ دیکھ کے ہم اس کا نام جو ہے وہ ہسپتال رکھتے ہیں کہ یہاں پر اگر کوئی بیمار آئے گا اس کا علاج کیا جائے گا اگر کوئی زخمی آئے گا اس کو جو ہے اس کی مرہم پٹی کی جائے گی اور لوگوں کو بیماریوں سے بچانے کی جو ہے وہ کوشش کی جائے گی زندگی موت جو ہے وہ اللہ کے ہاتھ میں اور اگر خدا نہ خاص کوئی ایسا ہسپتال ہو کہ جہاں پر صرف بلڈنگ بنی ہوئی ہو تو کیا ہم اسے ہسپتال کہیں گے پھر بھی ہم اسے کہیں گے کہ بلڈنگ ہسپتال کی ہے لیکن یہ ہسپتال کام نہیں کر رہا اور جب کام نہیں کر رہا تو وہاں پر ہم علاج کے لیے بھی جو ہے وہ نہیں جائیں گے اچھا اب بلڈنگ ہے اور وہاں پر ڈاکٹر بھی موجود ہے لیکن امکانات اور وسائل موجود نہیں ہے جو طب کے اندر ضروری ہیں تو بھی کہا جائے گا کہ یہ ہسپتال جو ہے وہ مکمل نہیں ہے کہیں پر ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ سارے امکانات موجود ہوں لیکن ڈاکٹر اور پیرامیڈیکل جو سٹاف ہے وہ موجود نہ ہو تو وہ بھی ہسپتال نہیں ہوگا یعنی وہ بھی ہسپتال اپنی ورکنگ حالت میں سے اس کی طرف لوگ جائے گا کوئی نہیں کیوں کیونکہ وہاں پہ دیکھیں گے کہ یہاں سے نتیجہ نہیں نکل رہا بلڈنگ موجود ہے امکانات اور وسائل موجود ہیں لیکن جس جن لوگوں نے کام کرنا ہے وہ موجود نہیں ہے اور ایک جگہ ایسی بھی ہو سکتی ہے کہ آپ اسی مثال کو تشبیح دیتے ہیں کہ ہسپتال بھی موجود ہے اس میں دوائیاں بھی موجود ہیں پیرامیڈیکل سٹاف بھی موجود ہے تمام امکانات اور وسائل بھی موجود ہیں اور ڈاکٹر صاحب بھی موجود ہیں لیکن مریض جو ہے وہ نہیں آ رہے تو وہاں پر پھر جو ہے وہ سینیریو جو ہے وہ اس حوالے سے تبدیل ہو جائے گا کہ وہاں پہ لوگوں کو شاید اس ہسپتال کی ضرورت نہیں ہے اب آ جاتے ہیں ہم اسی تطبیق کو اگر ہم مسجد کی طرف دیکھیں تو کیا مسجد صرف اینٹیں اور سریعہ اور سیمنٹ کے ذریعے اور پھر اس کی نقاشی اور رنگ کاری اور سنگ مرمر وغیرہ اور مختلف تززیناتی آرائشی چیزیں لگا دیں تو یہ مسجد ہے اور اگر مسجد ہر لحاظ سے پوری ہے وہاں پر امام جماعت بھی موجود ہے اور پھر صرف کیا اس کا ہماری زندگی جو ہے وہ صرف جو ہے وہ پانچ وقت کی نماز پڑھنے کی حد تک محدود ہے تو یقیناً ایسا نہیں ہے یہاں سے مراد یہ ہے اس حدیث کی روشنی میں کہ مومن کی مثال جو ہے وہ اس مومن جو ہے وہ مسجد میں اس کی مانند جو ہے وہ مچھلی کی مانند ہے کہ جس طرح وہ پانی میں رہتی ہے یعنی وہ اپنی زندگی کی بقا جو ہے اپنی زندگی کو پانی میں ہی گزارتی ہے اور اس کی زندگی کی بقا بھی جو ہے وہ پانی میں منحصر ہے تو یقینا ہم انسان ہیں لہذا ہمیں مسجد سے ایسا پیغام لینا ہے کہ جو ہماری زندگی کے ہر شعبے میں ہم پر حاوی ہو ہم پر حاکم ہو اور مسجد میں جو پہلی چیز ہے مسجد کہتے ہیں کہ یہ اللہ کا گھر ہے یعنی اگر ہماری زندگی میں اللہ موجود ہے ہم خدا کو اپنے گرد محسوس کرتے ہیں اور اس کو اس کی بارگاہ میں اپنے آپ کو دیکھتے ہیں تو پھر جو ہے وہ ہماری مثال جو ہے وہ کیا ہو جائے گی اس مچھلی کی ماند ہو جائے گی کیوں کیونکہ جب ہم خدا کو بھلا دیں گے تو گویا ہم مسجد میں بھی نہیں ہیں اور اگر ہم نے جو ہے وہ خدا کے احکامات کو جو ہے وہ پس پشت ڈالا ہوا ہے تو بھی ہم جو ہے وہ مسجد میں نہیں ہیں تو بس اس بات کی حدیث سے جو نتیجہ نکالا جا سکتا ہے وہ یہی ہے کہ یہ صرف تشبیہ جو ہے وہ در حقیقت میں ہماری اقول کو جو ہے وہ کھٹ خٹ کھٹا رہی ہے ہمارے عقل کے دروازے کو کھٹ خٹ کھٹا رہی ہے کہ اے مسلمان اے مومن اے مسجد میں صرف چار پانچ وقت جو ہے وہ آکے کے نماز پڑھنا ہی تمہاری جو ہے وہ ذمہ داری نہیں ہے اور اکثر یہ بھی لوگوں کو میسر نہیں ہے بلکہ تمہاری زندگی میں جو ہے وہ خدا ہونا چاہیے اور خدا ہوگا تو یہ ساری چیزیں آپ کو مسجد سے ملیں گی آخر میں دعا کرتے ہیں کہ پرورکار ہم کو آئیم اے معصومین علیہ السلام کے ارشادات کو قرآن مجید کو سننے سمجھنے اور ان کی روح کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے